الحمد لله الذي قال في شان حبيبه القريب عليه التمهيد والتسليم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل عليه بالخلود وذبائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار ارتهائها فأعلم بسحبه دائما أبدا وعلى ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. एक
باروں حدیث رسول پیش فرما دے ہے کوئی انسان جسے غصہ نہ آتا
غصہ انسان کی فطرت ہے, بچوں کو بھی غصہ آتا ہے, بوڑھوں کو بھی, جوان کو بھی, عورت کو بھی, مرد کو بھی, سبھی کو غصہ آتا ہے. تو غصہ جو ہے یہ انسان کی فطرت ہے. ایسے ہی لالچ, لالچ یہ انسان کی فطرت. کوئی ایسا انسان نہیں جس کو کسی چیز کی لالچ نہ ہو. یہ اور بات ہے کسی کو دنیا کی لالچ ہوتی, کسی کو آخرت کی لالچ ہوتی, مگر لالچ ہوتی, لالچ تو ہوتی ہی. یہ انسان کی فطرت. میں یہاں پر خیر کے ایک بات اور بتا دوں کہ اسلام کی سب سے بڑی خوبی ہے کہ وہ انسان کی فطرت کو مٹانے نہیں آئے, بلکہ اسلام نے انسان کی فطرت کو صحیح راستے پہ لگا دیا. اسلام جو چیز فطرت ہے اس کو اسلام نہیں مٹائے. اگر اسلام فطری جذبے کو مٹانا چاہے تو اسلام قابل قبول نہیں ہو سکتا. قابل قبول وہی ہوگا کہ جو فطری جذبہ ہے اس کو نہ مٹائے. پہلے میں فطری جذبے کی وضاحت کر رہا تھا کہ جس میں جو سب میں مشترک ہو وہ فطری جذبہ ہو. اس کی ایک دوسری پہچان اور بھی ہے کہ فطرت کا رنگ ایک ہوتا ہے. دیکھیے انسانوں نے جو غیر فطری باتیں ہیں وہ مختلف ہیں. یہ زبان, زبان مختلف, انسانوں کی زبانیں مختلف. کوئی ایک زبان انسان کا فطری تقاضا نہیں. کوئی عربی بولتا ہے, کوئی فارسی بولتا ہے, کوئی انگلش, کوئی فرنچ, کوئی گجراتی, کوئی پنجابی, کوئی ملیالم, کوئی کنڑی, مختلف زبان الگ الگ ہے کہ نہیں. یہ گجراتی ہے, مگر ذرا یہ بتاؤ کہ غصے کو کہہ سکتے ہیں یہ گجراتی غصہ ہے, یہ بنگالی غصہ ہے. غصے کا ایک رنگ ہے, چاہے بنگالی کو آئے چاہے گجراتی کو آئے, اس کا کوئی دو رنگ نہیں کہ ہم گجراتی میں غصہ کریں گے تم بنگالی میں غصہ کرو, ہم عربی میں غصہ کریں گے تم فارسی میں غصہ کرو. زبان تمہاری کچھ بھی ہو غصے کا رنگ ہی, مزاج ہی, خواہش ہے. ایسے ہی جب کوئی خوشی کی بات ہو تو خوش ہو جانا, مسکرانا, یہ انسان کی فطرت. اور غم کی بات ہو غم زدہ ہو جانا, یہ انسان کی فطرت. اب میں آپ سے کہوں ذرا انگریزی میں تو ہنسو, اسی سے میں کہوں پنجابی میں ہنسو, نہیں, ہنسنے کا انداز سب کا ایک ہی, غم زدہ ہونے کا انداز سب کا ایک ہی, رونے کا انداز سب کا ایک ہی ہے. تو جب سب انداز ایک ہی ہو تو سمجھ لو کہ انسان کا فطری جذبہ, یہ انسان کا فطری جذبہ ہے. تو اسلام آیا ہے کس لیے؟ فطرت کو مٹانے نہیں آیا. جب کھانا پینا تمہاری فطرت ہے تو اسلام کبھی یہ نہیں کہے گا کہ مت کھاؤ مت پیو, بلکہ اسلام یہ کہے گا یہ کھانے والوں میں کھانے سے کم روکتا ہوں مگر حلال کھاؤ آرام لگا. راستہ بتا, راستہ بتا. کون کہہ رہا کہ تم مت پیو مگر شراب نہ پیو, شربت پیو. حلال کمائی کا پیو, حرام کمائی سے لے کے نہ پیو. اور اگر اسلام میں نہیں کچھ بھی مت پیو کہیں سے نہ پیو, پھر تو اسلام کو کون قبول کرے گا؟ لوگ پیاسے مر جائیں گے, بھوکے ختم ہو جائیں گے. تو اسلام کیا کرتا ہے کہ یہ نہیں کہتا کہ تم فطرت مٹا دو. اسلام یہ کہتا ہے جو فطرت کا غلط راستہ ہو وہ صحیح کر دو. فطرت اگر غلط راستے پہ جا رہی ہے تو اسے صحیح کر دو. ایسے ہی دیکھ لو غصہ ہے نا انسان کی فطرت. ایک مجھے واقعہ یاد آ گیا, علی گڑھ کا رام پور کے خان صاحب تھے, بڑے نیک, بہت نیک. اور ایک بار تو اپنے دوستوں سے انہوں نے یہ کہا, ان کو غصہ نہیں آتا, یعنی بہت چیزیں اپنے دوستوں کے سامنے
ان کی زبان سے ایک بات نکل گئی، مدانی لوگوں کو غصہ کیسے آتا ہے؟ یہ تو جلانے کے چیز اچھا دوست نے کہا اچھا بتا رہا ہے، اب خان صاحب کو بتانا ہے کہ غصہ کیسے آتا ہے۔ اب وہ تھے نہیں، کبھی کسی بات پر غصہ نہیں کرتا، تو لوگ انتظار میں تھے کہ کوئی موقع ملے تو ان کو بھی غصہ دلایا جائے۔ تو یہ کہتے ہیں غصہ کیسے آتا ہے، ان کو بھی دہائے اندر کی پرت میں دبا ہوا، اس کو نکالا کیسے جا؟ اتفاق دیکھیے کہ وہ خان صاحب رامپور کے تھے، ان کے گھر سے سرکہ آیا۔ اب لڑکوں نے سن لیا کہ خان صاحب کے سرکہ آیا، ایک صاحب پیالی لے کے پہنچ گئے، خان صاحب سنا آپ کے یہاں سے سرکہ آیا ہوا، خان صاحب آیا ہوا، تب تھوڑا رائٹوں والا دے دیا چلے گئے۔ دوسرے صاحب آپ، خان صاحب سنا آپ کے یہاں سرکہ آیا، کہاں آیا تو ہے، تب تھوڑا سا رائٹ فرما دے دے دیا وہ چلے، نتیجہ یہ سرکہ ختم ہو گیا۔ اب جب سرکہ ختم ہو گیا مگر مطالبہ ختم ہوا، ایک پر ایک آ رہے، رات تو بیچارے سو رہے ہیں، ایک بجے رات ہے بالکل بے خبر سو رہے، کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا، کھولیے کھولیے بہت ضروری کام ہے بہت ضروری کام، جب کھولا کیا سنا ہے آپ کا سرکہ آیا ہوا ہے، تھوڑا سا ہمیں چاہیے۔ ارے بھی ختم ہو گیا، میں بار بار بتا چکا ہوں ختم ہو گیا، چلے گئے۔ اچھا معاف کیجیے گا معاف کیجیے گا، مجھے نہیں معلوم۔ اب دو بجے رات کو پھر ایک صاحب سنا، نتیجہ یہ ہوا کہ سرکے کا نام سن کر وہ پتھر اٹھانے لگے، سرکہ کا نام، اور پھر نام بھی سننے کی ضرورت نہیں، خان صاحب ایسے اشارہ کیا پیالے کا، انہوں نے گالی دینا شروع کر دیا۔ تب لڑکوں نے کہا اب کھیل ختم، خان صاحب ہم تو صرف یہ بتانے کے لیے آئے تھے غصہ کیسے آتا، بس بات کھیل ختم ہو گیا۔ اب ٹھیک ہے آپ جس حالت میں ہیں تو یہ تو نہ ٹھیک ہے، اسی لیے اسلام جو ہے غصے کو مٹانا نہیں چاہتا۔ کیا آپ نے وہ منظر نہیں دیکھا کہ ایک انسان غصے میں چلا تھا، تلوار لے کے چلا تھا، قتل کا منصوبہ لے کے چلا تھا، برے خیالات لے کے چلا تھا، اور اس کے بعد جب غصے میں وہ چلا رسول کی بارگاہ میں پہنچا تو کیا نتیجہ تھا؟ عمر سوئے نبی گئے، نظر سوئے عمر گئی، بڑی نگاہ مصطفیٰ تو زندگی سمر گئی، بڑی نگاہ مصطفیٰ تو زندگی سمر گئی۔ اور اس کے بعد فاروق اعظم ایمان لاتے ہیں، غصے میں گئے تھے، کیا غصہ ختم ہو گیا؟ کیا غصہ ختم ہو گیا؟ ایمان لاتے ہیں مگر غصہ وہی ہے، غصہ وہی ہے، اور اسی غصے میں پھر کہتے ہیں الاسنا الحق یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول کیا ہم حق پر نہیں آئے، کیا ہم حق پر نہیں آئے؟ جب سرکار نے بلا کہا کیوں نہیں، عمر کی غیرت ایمانی اس بات کو برداشت نہیں کر سکتی کہ باطل معبودوں کو علانیہ پوجا جائے اور ہم اپنے معبود پر حق کو چھپ کر کے عبادت کریں۔ تیور میں جس تیور میں گئے تھے اسی تیور میں آئے، پہلے بھی ننگی تلوار لے کے گئے تھے، واپس میں بھی ننگی تلوار، نہ رسول نے تلوار چھینا نہ غصے کو فنا کیا، رسول نے صرف یہ کیا وہ غصہ جو رسول کی طرف لے جا رہا تھا اس کا رخ موڑ دیا، اب مشرکین کی طرف لے جا رہا تھا، کہ غصے کا روح موڑ دیا، پہلے رسول کی طرف غصہ لے جا رہا تھا، اب وہ غصہ انہیں دشمنان رسول کی طرف لے جا رہا ہے۔ غصہ ختم کر دینا یہ اسلام کا کام نہیں ہے، غصے کو صحیح راستہ دینا۔ تو اے غصے والے کا قصہ اور میں سنا دوں، میں واقعہ نگاری نہیں کروں گا، وقت کا لحاظ کروں۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم محمد و علیہ وسلم محمد و علیہ وسلم محمد و علیہ وسلم۔ دیکھئے سیدنا علی مطلب واقعہ نگاری نہیں، صرف اشارہ کروں گا، واقعہ چونکہ مشہور ہے بار بار آپ سنتے ہی رہتے ہیں، لہذا اس کی تفصیل بھی نہیں۔ مقابلہ ہوتا ہے دشمن، مقابلہ ہوتا ہے، حضرت علی سامنے آتے ہیں، سامنے آتے ہیں، ہے غصہ کوئی جو سامنے جائے، اور اس کے بعد پہلے تو وہ ہنستا، میرے سامنے یہ نا تجربے کا قد و قامت دیکھا کہ چھوٹا، تو سوچا یہ کہاں سے آ گئے، مجھ جیسے کسی کو بھیجو، مگر حضرت علی نے بتا پتا چلے گا کہ کون پڑا ہے کون چھوٹا ہو تو بعد میں پتا چلے گا۔ مقابلہ ہوا، حضرت علی سینے پر وہ نیچے، اور نیچے ہونے کے بعد گلے پہ خنجر رکھ دیا، چلانا ہی چاہتے،
اس دشمن نے کیا کیا, اس کو بھی تو غصہ تھا, اس کو غصہ تھا, اسی غصے میں اس نے حضرت علی کے چہرے پر تھوک دیا, تھوکنا تھا آپ اتر گئے, آپ اتر گئے. ذرا دیکھیے اپنے غصے پر کتنا کنٹرول, ذرا دیکھیے قابو, یہ تو غصے کو اور زیادہ کرنے والی بات تھی نا. اتر گئے, وہ کھڑا ہوا, کہا اے علی تم بہادر ضرور ہو مگر ہو نہ سمجھ, بتاؤ کوئی دشمن کے سینے پہ چڑھ کے اترتا؟ گلے پہ تم نے خنجر رکھ دیا تھا, چلا دیتے تو میرا گلا کٹ جاتا, یہ کام آسان تھا, ایسے وقت میں خنجر چلانا آسان تھا, ہٹانا مشکل تھا, تم نے خنجر ہٹا دیا, میرے گلے کو چھوڑ دیا, کتنی نادانی کی بات. اب حضرت علی کے جواب کا خلاصہ میں پیش کر دوں, خلاصہ الفاظ تو سیدنا علی مرتضیٰ کے کچھ اور تھے مگر اس کا حاصل و خلاصہ میں اپنی زبان میں آپ کو پیش کرنا چاہتا ہوں, اس موضوع سے مناسبت رکھتے ہوئے. گویا حضرت علی ارشاد فرماتے ہیں, میں تیرے سامنے آیا تھا مگر مجھے غصہ تھا خدا کے لیے, میں نے تجھ سے مقابلہ کیا مگر مجھے غصہ تھا خدا کے لیے, اور جب میں نے تجھے زیر کیا تو مجھے غصہ تھا مگر خدا کے لیے, اور جب میں نے تیرے گلے پہ خنجر رکھا تو مجھے غصہ تھا مگر خدا کے لیے, تو نفس کا بھی غصہ آ گیا, نفس کا بھی غصہ آ گیا, تو جو کام میں خدا کے لیے کر رہا تھا اس میں نفس کا شائبہ ہو گیا, اس لیے میں اتر گیا. اپنے مقابلہ کرنا ہو تو کر, اپنے مقابلہ کرنا ہو تو کر. دوستو حضرت علی کا یہ اخلاص, حضرت علی کی یہ لیلہیت, ان کا یہ خلوص دیکھ کر کے اب اس کے اندر حق کی روشنی پیدا ہو گئی, اور اس نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. کلمہ پڑھ لیا, کلمہ پڑھ لیا, ایمان لے آیا. دوستو اس واقعے کو بیان کر کے میں اکثر پوچھا کرتا ہوں, مجھے یہ بتاؤ یہ کتنا مبارک رحمت والا غصہ تھا, کتنا مبارک رحمت والا. اور یہاں ان لوگوں کو سوال کا جواب نہیں ملتا, ان لوگوں کے سوال کا جواب ملتا جو یہ کہتے ہیں کہ اسلام تلوار کی زور سے پھیلا, اسلام تلوار کے زور سے پھیلا. اس سے ان سے پوچھو کہ یہ جو کافر مسلمان ہوا یہ خنجر چلانے سے ہوا یا ہٹانے سے, یہ خنجر چلانے سے مسلمان ہوا کہ خنجر ہٹانے سے مسلمان ہوا. ارے دوستو خنجر چلتا تو کافر کٹ جاتا, خنجر ہٹا تو کفر کر گیا, کفر کر گیا, خنجر چلتا تو مشرک کر جاتا, خنجر ہٹا تو شرک کر گیا, خنجر چلتا تو دشمن کر جاتا, خنجر ہٹا تو دشمنی کر گیا. تو یہ ہم خنجر ہٹا ہٹا کے ہم نے اسلام پھیلایا, خنجر چلا کے نہیں. ایک بات بتاؤ, اگر تلوار کے زور سے اسلام پھیلا تو پالو کے آسن کو کس تلوار نے مسلمان کیا, خالد نے ولید کو کس تلوار نے مسلمان کیا, صدیق اکبر کو کس تلوار نے, مجھے بتاؤ. میں تو یہ دیکھتا ہوں کہ جب فاروق اعظم مسلمان ہوئے تھے تو تلوار تو ان کے ہاتھ میں تھی, سرکار کے ہاتھ میں تو تلوار بھی نہیں تھی, تلوار تو ان کے ہاتھ میں بھی تھی. مجھے بتاؤ یہ تلوار خود چل رہی تھی, تم کہہ رہے تلوار کے زور سے پھیلا تو یہ تلوار خود چل رہی تھی یا کوئی چلا رہا تھا؟ کوئی چلا رہا تھا, یہ تلوار چلانے والے کیسے مسلمان ہو گئے؟ تو بات یہ ہے دوستو, بات تو چل رہی تھی غصے کی, وہ غصہ جو صرف خدا کے لیے ہو وہ عبادت رحمت ہے, جو نفس کے لیے ہو اسی میں شیطنت کا دخل ہوتا ہے. جو اپنے نفس کے لیے غصہ کرتے ہیں تو اسلام غصے کو مٹانا نہیں چاہتا, غصے کو صحیح راستہ دکھانا چاہتا ہے, غصے کو صحیح راستہ. ایسے ہی دیکھو لالچ, کون ہے جس کو لالچ نہ ہو, کون ہے؟ صحابہ کرام کو بھی لالچ ہے مگر ان کو لالچ دوسری, وہ نجات کے لالچ, مغفرت کے لالچ, وہ آخرت کی لالچ, آخرت کی بھلائیوں کے لالچ, اور ہماری لالچ الگ ہے, ہماری لالچ دنیا کی, بہرحال لالچ تو ہے نا, ان کی لالچ کا روپ اچھا ہے. اسی لیے اسلام نے لالچ کو برا نہیں کہا, لالچ کا رخ اگر غلط ہو تو بولیے انتہا کی بات. قرآن نے تو رسول کو حریص کہا,
حریص ہونا رہے کو حریص کا لفظ تو رسول کے لیے آیا ہے مگر رسول کس بات کے حریص ہے؟ ہماری نجات کے حریص ہے، ہماری مغفرت کے حریص ہے، ہماری کامیابی کے حریص ہے۔ تو حرص بری چیز نہیں ہے، رخ اچھا ہو۔ حرص بری چیز نہیں ہے، رخ اچھا ہو۔ ارے دیکھو، آپ نے نہیں دیکھا وہ کیا مقابلے کی بات تھی جب سرکار نے یہ کہا تھا کچھ پیسہ چاہا تھا کسی دینی کام کے لیے، وہ فاروق اعظم بھی سوچ پہ رہے، سوچ رہے تھے آج موقع مل گیا، آج موقع مل گیا۔ میں صدیق اکبر پر کبھی سبقت نہ دے جا سکا، کسی کام میں سبقت نہ دے جا سکا، مگر ان کے پاس آج کیا ہے؟ وہ تو سب راہ حق میں پہلے ہی خرچ کر چکے ہیں۔ آج میرے پاس سرمایہ زیادہ ہے، آج جب میں لے جاؤں گا تو میں سبقت لے جاؤں گا۔ آج میری دیکھو، سبقت لے جانے کی خواہش ہی بری نہیں، مگر آپ کوئی دینی کام کر رہا ہو، آپ سوچا مجھ سے اچھا کام کرے، یہ اچھی بات ہے، مگر یہ کہنا کہ وہ گر جائے ہم بڑھ جائے، یہ بری بات ہے۔ ایک ہے رشک، رشک کا معنی یہ ہے کہ آپ بھی چلو پچھلے پڑھ ہم آگے ہیں، تو یہ ہے اچھی چیز۔ اور ایک ہے حسد، حسد کا معنی یہ ہے کہ بس تم گر جاؤ چاہے میں بڑھوں چاہے نہ بڑھوں، میرا کچھ بھی ہو مگر تم نہ آگے بڑھ سکو۔ تو یہ حاسدین جو ہے ان کا مزاج ایسا ہے کہ وہ اپنی حسد کی آگ میں خود ہی جلتے رہتے ہیں۔ تو یہ رشک تھا۔ اچھا پر مختصر یہ کہ فاروق اعظم جو کچھ تھا اس کا آدھا لے کر آیا، بارگاہ رسالت میں رکھ دیا، بارگاہ رسالت میں رکھ دیا۔ سرکار پوچھتے کیا ہیں؟ ماں طرف کا لے اہل کیا عمر، ماں طرف کا لے اہل کیا عمر، اے عمر تو نے اپنے بچوں کے لیے کیا چھوڑا؟ کہا حضور جتنا لایا ہوں اتنی چھوڑ گیا، بات ختم ہو گئی۔ اتنے میں حضرت صدیق اکبر ایک چھوٹی سی پوٹلی بغل میں دبائے ہوئے اور کمبل لپیٹے ہوئے اور کمبل میں بھی ببول کا کانٹا لگا ہوئے لیے ہوئے چلے آ رہے، یعنی بدن کا چونکہ ستر پوشی فرق ہے اس لیے کمبل تو لپیٹ لیا، بدن کا کپڑا اور اس کا بٹن بھی دے دیا اور بٹن کی جگہ کانٹا لگا لیا اور اس شان سے آئے خاموشی کے ساتھ رکھ دیا، خاموشی کے ساتھ جو تھا وہ لا کے رکھ دیا۔ تو سرکار نے اس سے کیا پوچھا؟ پوچھنے کا انداز دیکھو، ہل ترقت لے اہل کیا بابا، اے ابو بابا کیا آپ نے بچوں کے لیے بھی چھوڑ کے آئے؟ دیکھیے الفاظ بدل گئے، فاروق اعظم سے کیا پوچھا تھا؟ ماں ترقت لے اہل، اپنے بچوں کے لیے کیا چھوڑ گیا ہے؟ اور صدیق کے اوپر سے ہر طرف کرنے کیا بچوں کے لیے بھی چھوڑ گیا، کیا بچوں کے لیے بھی چھوڑ گیا؟ دوستو صدیق اکبر نے یہ نہیں کہا کہ میں نے بچوں کے لیے کچھ نہیں چھوڑا، بلکہ کہا نہیں چھوڑا ہے، اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑا، اللہ اور اس کے رسول کو، پروانے کو چراغ ہے، بلبل کو پھول، بس صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول، بس صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول، بس۔ اتنا گہنا تھا، حضرت فاروق اعظم بھی حیرت سروش ہو گئے، آج بھی صدیق پڑھ رہے، آج بھی صدیق پڑھ رہے۔ اور اس کے بعد دوستو اور کسی کے ذہن میں یہ سوال نہیں پیدا ہوا کہ ایک لاکھ ایک اللہ کے رسول صدیق اکبر تو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو وہ چھوڑ کر اپنے گھر آئے ہیں، آپ تو یہاں نظر آ رہے ہیں، آپ کو یہاں نظر آ رہے ہیں۔ کسی کے ذہن میں سوال اس لیے نہیں پیدا ہوا کہ وہ جانتے تھے کہ رسول کے فضل کو محدود نہیں کیا جا سکتا، سرکار یہاں بھی ہیں وہاں بھی ہیں، ان کا فرق، ان کی رحمت، ان کی مہربانی، ان کی کرم نوازی ہر جگہ پر ہے، وہ رحمت للعالمین ہے، سارے عالم کے لیے رحمت ہے۔ گھر کہنے کا منشا صرف اتنا تھا کہ لالچ کا رخ اگر اچھا ہے، اچھا ہے، اسلام اس سے روکتا نہیں۔ ایسے ہی میں ایک بات اور بتا دوں، غیر سے مدد مانگنا، غیر خدا سے مدد مانگنا یہ انسان کی فطرت ہے۔ کوئی بھی ایسا انسان نہیں ملے گا، چاہے روحانی سفر کر رہا ہو، چاہے جسمانی سفر کر رہا ہو، چاہے دنیا کا معاملہ ہو، چاہے آخرت کا معاملہ ہو، جو غیر خدا سے کسی طرح کی مدد نہ چاہتا ہو، کسی طرح کی مدد نہ چاہتا ہو۔ آدمی چل بھی نہیں سکتا جب تک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کر سیکھنا نہ سیکھے، چلنا بھی مشکل، پڑھنا مشکل، آگے بڑھنا مشکل۔ تو ساری دنیا
غیر خدا سے مدد مانگتی ہے، بڑا بھی چھوٹا بھی، بچہ بھی بوڑھا بھی، مومن بھی کافر بھی، عورت بھی مرد بھی، سب مدد مانگتے ہیں۔ تو اب غیر خدا سے مدد مانگنا یہ انسان کی فطرت ہے، اور اس کا اندازہ آپ لگانا چاہیں تو ایسے لگا لیں، کوئی ایسا شخص جو کہتے نہیں سر غیر خدا سے تو مانگنے کی مدد مانگنے کی، ایسے شخص کو کبھی امتحان کے لیے ایسا کیجیے کہ اٹھا کے کنویں میں ڈال دیجیے، پھر دیکھیے کس کو بلاتا، کس کو بلاتا، محلے والے کو بچاؤ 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 بچاؤ۔ اس لیے تو خدا کو بلانے کی تو ضرورت ہے، خدا تو صحیح کیا کہ وہ دیکھا تھا، وہ تو دیکھ ہی رہا، اب کس کو آواز دے رہے ہو؟ اصل میں یہ جو محلے والوں کو بلا رہا ہے یہ اس کی فطرت کی آواز ہے، وہ مجبور ہے، وہ مجبور ہے۔ کسی کے گھر میں آگ لگا دو، دوڑے گا، چلائے گا، پانی والے کو دوڑے گا، پانی لاؤ، یہ لاؤ، وہ لاؤ، لوگوں کو بلائے گا، یہ کیوں؟ یہ فطرت انسان کی ہے کہ دوسروں کو مدد کے لیے آواز دینا، یہ انسان کی فطرت ہے۔ اسی لیے دوستو انسان جب فطرت کا تو اسلام نے کیا کیا، یہ نہیں کیا کہ تم کسی سے مدد مت مانگو، بلکہ اسلام نے مدد مانگنے کے رخ کو بدل دیا۔ اے مدد مانگنے والے، اگر تم بتوں سے مانگتے ہو مت مانگو، شیاطین سے مانگتے ہو مت مانگو، خدا کے دشمنوں سے مانگتے ہو مت مانگو، مانگنا ہے تو خدا کے دوستوں سے مانگو، خدا کے چاہنے والوں سے مانگو، اللہ کے ولیوں سے مانگو، مانگنا ہے تو شیطان کے دوستوں سے کیوں مانگتے ہو، رحمان کے دوستوں سے مانگو، مانگنا ہے تو ان سے مانگو۔ تو اسلام راستہ ضرور بدل دیتا ہے۔ فطری جذبے کو کوئی دبا نہیں سکتا، ایسے انسان کی نفسانی خواہشات جو ہیں یہ بھی فطری ہے، مگر ان نفسانی خواہشات پر بھی اسلام نے راستہ بتایا ہے کہ دیکھو نفسانی خواہشات کی تکمیل کے لیے غلط راستے اختیار مت کرو، یہ صحیح راستہ ہے، یہ صحیح راستہ ہے، اسلام نے صحیح راستہ دیا۔ ایک بات بتاؤ، کہیں سے کوئی سیلاب آ رہا ہو تو اس کو واس کہہ کے ہم اس کا رخ موڑ سکتے؟ تمہاری بستی کی طرف سیلاب آ رہا ہو تو اب اس کو تم مٹا نہیں سکتے، جلدی سے باندھ باندھ دو تاکہ رخ بدل جائے، تمہاری بستی کی طرف آنے نہ پائے اس کا رخ صحرا کی طرف کر دو، اس کا رخ میدان کی طرف کر دو، تم اگر اسے مٹانا چاہو گے تو نہیں مٹ سکتا، باندھ باندھ کر کے اس کا رخ بدل دو، اور جب اس کا رخ صحرا کی طرف چلا جائے گا تو فائدے ہوں گے، تمہارا شہر بن جائے گا اور صحرا بھی ہریالت ہو جائے گی، دوسرے فائدے ہو جائیں گے۔ تو معلوم ہی ہوا اسلام انسان کی فطری جذبے کو نہیں، اعتماد کرنا، بھروسہ کرنا، جس کی بات میں بچے سے چلا شروع کیا تھا، یہ انسان کی فطرت ہے، ہر انسان دوسرے پر اعتماد کرتا، چنانچہ وہ بچہ آپ جو کہتے ہیں وہ مانتا چلا جا رہا ہے، یہ باپ ہیں، یہ ماں ہیں، یہ بھائی ہیں، یہ بہن ہیں۔ اور اس کے بعد آگے بڑھا تو ہم نے سوچا بچہ ذرا اور ہوشیار ہو جائے تیزی کے ساتھ، تو اور کچھ ہم اسے سمجھائیں گے، اور کچھ ہم اسے سمجھائیں گے، اور سمجھانے کے بعد ہم نے اس کو سمجھانا شروع کر دیا، مختلف پھلوں کو رکھا، یہ آم ہے، یہ سیب ہے، یہ پلا ہے، یہ پنا ہے، یہ کھانا ہے، یہ روٹی ہے، یہ دانا، دھیرے دھیرے ہم اس کو آگے لے جا رہے ہیں۔ اور اس کے بعد ہمارے ہاں جب وہ چار سال چار مہینہ چار دن کا ہوا تو بغدادی قاعدہ لا کے رکھ دیا سامنے، بغدادی قاعدہ لا کے اس کے پاس اوپر جتنے نقش ہیں وہ سب نئے ہیں، سب نئے ہیں۔ بچہ حیرت سے دیکھتا ہے، سمجھاتے دیکھو یہ الف ہے، یہ بے ہے، یہ تے ہے، یہ سے ہے، جو ہم بول رہے ہیں وہی بچہ بول رہا ہے، وہی بچہ بول رہا ہے۔ اگر وہ کہے نہیں ہم اس کو الف نہیں مانتے، ہم اس کو بے نہیں مانتے، ہم اس کو سے نہیں، دلیل دو کہ یہ الف ہے، کہا بھائی دلیل تو بعد میں لے گا، اب تو جاہل کا جاہل رہے گا، جب تو مانے ہی نہ رہے، ابھی سے تو دلیل چاہتا ہے، ماننا مانو، ماننے والی چیز مانو۔ وہ مانتا چلا گیا، اور اس کے بعد ایسا لگتا ہے دھیرے دھیرے مجھ کا علم بڑھا رہے ہیں۔ تو ہر انسان کے مزاج میں کیوں کرنے کی عادت، کوئی ایسا انسان نہیں ہے کوئی بات کیوں، اور آج تو کچھ زیادہ ہی، آج کچھ زیادہ، میں کیوں سے اختلاف نہیں کرتا مگر پہلے کیوں کرنے کی صلاحیت پیدا کرو، پہلے وہ علم پیدا کرو جو کیوں کرنے کا تمہیں سلیقہ دے دے۔ بات بات میں لوگ کیوں کر، جن باتوں کو پہلے کیوں نہیں ہوتا تھا اب ان باتوں پر بھی کیوں ہونے لگا،
اب ان باتوں پر بھی کیوں ہونے لگا؟ اب آج معاملہ عجیب ہے، کیونکہ ایک بات بتائیے، سوچنے کی بات سمجھنے کی بات ہے، ہر ایک کا منصب ہوتا، ہر ایک کا ایک منصب ہوتا ہے۔ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله مولانا محمد كما كتب هو تعالى في الكتاب، اپ حضرات بھی ایک بار درود شریف کا ذکر ہے۔ ہمارے علماء جو مسائل بتاتے ہیں، تو مسائل نکالنے والے جو علماء نہیں، قرآن و سنت سے جنہوں نے فقہی مسائل نہیں نکالے، فقہی مسائل نکالنے والے ائمہ المجتہدین، امام اعظم، امام شافعی، امام مالک، امام احمد ابن حنبل اور امام احمد ابن حنبل، یہ ائمہ میں چوتھے نمبر پر آتے ہیں، اور آپ کو معلوم ہے کہ یہ مسائل نکالنے والے ان کے علمیت کا حال کیا ہے؟ حضرت امام احمد ابن حنبل کو 600,000 صحیح حدیثیں جاتی اور ایک ہی طبقہ نیچے امام بخاری آئے، امام بخاری کو 100,000 صحیح حدیثیں جاتی اپنی بخاری شریف میں ساری صحیح حدیثوں کو انہوں نے نقل کیا۔ بخاری شریف میں مقررات کو لے لیجئے تو 6,000-7,000 ورنہ 4,000 حدیثیں صحیح حدیثیں، 100,000 یاد، اس میں سے 4,000 لے، باقی کیا ہوئی ان کو یاد تھی نا۔ اور امام احمد ابن حنبل ایک طبقہ اوپر تو 6,000، تو اب امام شافعی کو کیا یاد ہوگا، پھر امام مالک اور پھر امام اعظم، اتنی حدیثیں اور قرآن کے ایک ایک نقطے کا علم اور تمام اس عربی زبان پر پورا کنٹرول، انہوں نے مسائل نکالا اور بن گیا۔ چار اسکول بن گئے، یہ حنفی اسکول، یہ شافعی اسکول، یہ مالکی، اور ان کا بھی اختلاف عقیدے میں نہیں، عقیدے نظریے میں چاروں اہل سنت والجماعت ایک بھی عقیدہ الگ الگ نہیں۔ یہ وہ مسائل جو صریح طور پر قرآن و سنت میں نہیں ہے اور جس کو نکالنے میں استخراج استنباط کی ضرورت ہوئی ہے، قیاس کی ضرورت ہوئی ہے، وہاں یہ لوگ الگ الگ رائے رکھتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں اس الگ الگ رائے رکھنے میں بھی نیک نیتی ہے، ایک مسئلہ صرف میں آپ کے سامنے رکھوں، آپ خود واضح ہو جائے گا، امام اعظم کے جو مقلدین ہیں وہ ہاتھ کہاں باندھتے ہیں نماز پڑھتے وقت؟ ناف کے نیچے، یہاں باندھتے ہیں، اور امام شافعی کے ماننے والے سینے کے اوپر اوپر باندھتے ہیں، امام شافعی کے مقلدی، اور امام مالک کے ماننے والے ہاتھ چھوڑ۔ آخر ایسی بات کیا ہے، ایسا فرق کیوں ہو گیا؟ فرق اس لیے ہو گیا کہ حضور نے ہر طرح سے نماز پڑھی، ہاتھ چھوڑ کے بھی سننا، یہاں رکھ کے بھی سننا، یوں باندھ کے بھی سننا، تو سرکار نے تو سارے طریقے اختیار کیے۔ اب سب سنت کی تلاش میں چلے نا سب، اب سوال یہ ہوا کہ رسول کی آخری ادا کون تھی، رسول کی آخری ادا کون تھی؟ جو آخری ادا ہے وہی باقی رہنے والی، اس نے گویا وہ ناسخ ہے باقی کے لیے۔ اب آخری ادا کی جب تلاش ہوئی تو امام اعظم کوفے میں بیٹھے ہوئے ہیں، امام مالک مدینے میں ہیں، امام شافعی مصر میں ہیں، یہ فاصلہ دیکھیے آپ،
آج کے ذرائع ابلاغ و تفصیل آج کے تو وہاں پر نہیں تھے، انہوں نے اپنے اپنے دلائل سے جب تلاش کیا تو امام شافعی نے یہ سمجھا کہ نہیں، آخری ادا یہ ہے اوپر، امام اعظم کی تحقیق یہ ہوئی نہیں صاحب ناک پر پالنا یہ آخری ادا ہے، امام مالک کی تحقیق یہ ہوئی نہیں ہار چھوڑ دینا یہ آخری ادا ہے، تو آخری ادا میں سب میں اختلاف ہو گیا مگر سنت سب ہے، سنت سب ہے، کسی پر اعتراض کرنے کا ہمیں حق نہیں ہے، بس آخری ادا کیا ہے اسی میں تو اختلاف ہوا۔ اور میں بھی سوچنے لگا یہ آخری ادا کی تلاش میں لگے ہیں اور خدا علیم و خبیر دیکھ رہا ہے، خدا علیم و خبیر دیکھ رہا ہے، وہ قادر مطلق دیکھ رہا ہے، اور وہ ایسا تصرف والا اس نے کیوں نہیں سب کی رائے کو ایک جگہ اکٹھا کر لیا۔ خدا چاہتا کہ کسی کوئی اختلاف ہوتا ہے ان میں، تو خدا نے آخری ادا کو سبب کو نہیں سمجھا، آخری ادا تو کوئی ایک ہی ہوگی نا، آخری ادا تو کوئی ایک ہی ہوگی، تو خدا نے سبب کو نہیں ہوا اس پر جمع کر دیا، اگر جمع کر دیا ہوتا تو سارے مسلمان ایک ہی طرح تو نماز پڑھتے نا، دو راستہ اتنی آسانیت ہوتی کتنا اچھا لگتا، مگر خدا نے یہ لوگ اپنی آخری ادا میں اختلاف کرتے ہیں تو خدا نے ان کو چھوٹ بھی دے دی، آخری ادا پر سب کے ذہن کو متفق نہیں کیا، اس کی وجہ کیا ہے وہ علیم و خبیر جانے، ہم بندوں کو کیا حق ہے کہ ہم یہ بتائیں خدا نے ایسا کیوں کیا، مگر ہمارے ناقص ذہن میں ایک بات آئی وہ میں آپ کے سامنے رکھوں، شاید وہ کام کی بات آپ کو نظر آئے، میں تو یہ سمجھ رہا ہوں کہ خدا نے آخری ادا پر اس لیے جمع نہیں کیا کہ اگر کسی آخری ادا پر ہم نے جمع کر دیا تو رسول کی دوسری ادائیں چھوڑ جائیں گی، رسول کی دوسری ادائیں چھوڑ جائیں گی، جب میرے نبی نے ہر ادا سے نماز پڑھی ہے تو میں ہر ادا سے نماز پڑھوں گا، لہذا سب حق ہے، یاد رکھو شافعی ہم بڑی یہ اختلاف سب حق ہے، مگر اب جب تم حنفی سے مسئلہ پوچھنے آؤ گے تو حنفی لیبل لگا ہوا مسئلہ بتائیں گے، شافعی سے پوچھو گے شافعی لیبل لگا ہوا مسئلہ بتائیں گے، مالکی کی ان کی ذمہ داری ہوتی ہے وہ اس لیے کہ وہ خود مستحق نہیں ہے، وہ مسئلے کے بنانے والے نہیں ہیں، مسئلے کے بتانے والے ہیں، بنانے والا اور ہے بتانے والا، مگر لوگ عجیب ہیں ہمارے مفتی صاحب سے مولانا صاحب سے پوچھے اے مولانا ایسا کیوں ایسا کیوں، ارے جناب زمانہ گزر گیا کسی نے کیوں نہیں پوچھا، آج کا آدمی اتنا قابل ہو گیا، امام اعظم نے ایسا کیوں کیا، امام شافعی نے ایسا کیوں کیا، ایسا کیوں، اچھا اور اب پوچھنا بھی تھا تو امام اعظم سے پوچھو کہ کیوں، امام شافعی جنہوں نے بنایا ہم سے تو پوچھتے ہو کیوں، بنانے والا اور ہوتا ہے بیچنے والا اور پھیلانے والا اور ہوتا ہے، آپ چلے جاؤ کسی دکان پر، کسی دکان کو اسے کہو مجھے اتنے گلاب چاہیے، لایا دے دیا دے دیا لیبل لگا ہوا، اتنے مجموعہ چاہیے لیبل لگا ہوا لا کے دے دیا، مجھے اتنے ہینا چاہیے لیبل لگا ہوا، اب اسے آپ کہو کیا ثبوت ہے یہ اتنے گلاب ہے، دلیل دو کہ یہ مجموعہ ہے، دلیل دو کہ یہ جنت الفردوس ہے، ثبوت پیش کرو کہ یہ اتنے ہینا ہے، اور اگر ہے بتاؤ کیسے بنا، کیسے بنا، کہا بھائی تم دکان چھوڑو باہر جاؤ، دکان چھوڑو باہر جاؤ، میں نے نہیں بنایا، میں اپنے والوں سے جا پوچھو کیسے بنا، جہاں بنتا ہے میں تو صرف لیبل دیکھوں گا بتا دوں، میرا کام صرف لیبل دیکھنا ہے پتا دینا ہے، جاؤ وہاں پوچھو کیسے بنا، یہی حال ہو گیا ہے لوگ دین کے معاملے میں بھی کیوں کیوں بہت کرنے لگے ہیں، ایسا کیوں ویسا کیوں یہ کیوں وہ کیوں، اور حالانکہ دنیا کے معاملے میں بڑے ہوشیار، دنیا کے معاملے میں بڑے ہوشیار، ایک پیسے کا نقصان کوئی قبول کرنے والا نہیں، دنیا کے معاملے میں باپ پر بھروسہ نہیں، بیٹے پہ بھروسہ نہیں، دوست پر بھروسہ نہیں، یاروں پہ بھروسہ نہیں، اور دین کے معاملے میں کچھ نہیں، کوئی بھی کوئی بھی ہے کیا فرق پڑتا ہے، ہماری تو نماز ہو جاتی ہے، ہماری تو نماز ہو جاتی ہے،
पता नहीं तुझे कैसे पता चला कि हो जाती है ये कैसे पता चला? मालूम हुआ कि दीन के मामले में इतने रोशन मिजाज और उसके बाद दुनिया के मामले में इतने चला क्यों का एक मामला तूफान है। मैंने सोचा अच्छा चलो भाई ये और इसको पढ़ा दो, जरा फिक्र की किताबें पढ़ा दो, इसको आलिम बना दो, फाजिल बना दो, मगर दोस्तों हम जितना पढ़ाते चले जा रहे हैं इसका क्यों नहीं खत्म हो रहा। और मैं तो समझता हूँ पढ़े लिखे लोगों के क्यों से ज्यादा जाहिलों का क्यों आ गया, जो बिल्कुल नहीं जानते वो कदम कदम पर क्यों कर रहे हैं। और उसके बाद हमने सोचा कि अच्छा चलो अब ये इंसान क्या पूछ रहा है, ये चाहे इसको दूसरी लाइन की तालीम भी दे दो, इसको साइंटिस्ट बना दो, इसको डॉक्टर बना दो, इसको प्रोफेसर बना दो, देखो शायद इसका सवाल कुछ कम हो जाए, उसको क्यों ये समझ ले। मगर दोस्त एक बात मैं बताऊं, जब ये साइंसदान होता है और जब ये डॉक्टर होता है, अब ये पूछता है जमीन क्यों है, आसमान क्यों है, चांद क्यों है, सूरज क्यों है, दरिया क्यों है, अवसाद के नगमे क्यों है। अरे हमने कहा हमने समझा था पढ़ लिख कर इसका क्यों कम होगा, और जैसा पढ़ता जा रहा है इसका क्यों पढ़ता जा रहा है ये मामला। हमने कहा अच्छा इसको और पढ़ा दो, इतना पढ़ा दो कि बुखरात बन जाए, सफरात बन जाए, जालीमूस बन जाए, दीमोक्रातीस बन जाए, फिसाबूरिस बन जाए, बदलीमूस बन जाए, पढ़ा दो इसको, पढ़ा दो। और जब पढ़ा के हमने उसको पढ़ा क्यों बनाया तो अब वो कहता खुदा क्यों, रसूल क्यों, किताब क्यों। बड़ी मुश्किल है, इल्म बढ़ रहा है तो क्यों भी भयानक होता जा रहा है, क्यों भी भयानक होता जा रहा है, करोड़ों क्यों में उलझा हुआ है इंसान, हजारों क्यों का जवाब चाहता है, ये क्यों है, वो क्यों है, जमीन क्यों है, आसमान क्यों है, चांद क्यों है, फर्श क्यों है, अर्श क्यों है, लौह क्यों है, कुर्सी क्यों है, कयामत क्यों है, अजाब कब्र क्यों है, ऐसा क्यों है, वैसा क्यों है, हजारों क्यों का जवाब चाहता है। मगर इसी हजारों क्यों में एक क्यों और भी है, एक क्यों और भी है, उसका जवाब नहीं मांगता, उसका जवाब नहीं मांगता, ये तो चाहता है कि तू उसे बताया जाए जमीन क्यों है, आसमान क्यों है, सितारे क्यों है, आबशार क्यों है, आबशार के नगमे क्यों है, दरिया की रवानी क्यों है, बागों का हरा भरा सब्जियां क्यों है, फूलों की महक क्यों है, बुलबुल की चहक क्यों है, मोती की चमक क्यों है, हजारों लाखों क्यों को समझना चाहता है। और ये खुद नहीं सोचता, ये खुद क्यों तू क्यों करने के लिए। अरे सारी दुनिया का क्यों समझ के तू क्या करेगा, पहले तू ये समझ तू क्यों। तो तुम क्यों करने के लिए नहीं। अच्छा अपना शैतान भी खूब समझता, शैतान तो है सारे क्यों में उलझा देता, शैतान को न किसी फलसफे से डर, न किसी साइंटिस्ट से डर, न बुखरा से डर, न सफरा से, बल्कि वो समझता है हमारे ही तो वकील लोग जिनसे डर रहा, किसी से नहीं डर, सारी दुनिया में क्यों को उलझा दिया और अपने क्यों से अलग कर दिया, अपना क्यों समझने का मौका नहीं दे रहा, अपने क्यों की तरफ तवज्जो नहीं जाने दे रहा। वो समझता है कि ये सारी दुनिया का क्यों समझ कर लेंगे, मेरा क्या बिगाड़ेंगे, फलसफे ही तो बनेंगे, डॉक्टर ही तो बनेंगे, प्रोफेसर बनेंगे, पीएचडी होकर के कुछ भी हो जाएंगे, मगर अगर इसने अपना क्यों समझ लिया तो ये मोमिन बनेगा। कहा मोमिन न बनने पाए तकरीब, मोमिन न बनने पाए बकिया कुछ भी बन जाए, शैतान को कोई फिक्र नहीं, कुछ भी बन जाए, फिजाओं में तैरो उसे कोई फिक्र नहीं, दरिया का कलेजा चीरो उसे कोई फिक्र नहीं, दरिया का कलेजा चांद पर दस्तक दो उसे कोई फिक्र नहीं, मेरे ऊपर कमंडे डालो उसे कोई फिक्र नहीं, मगर अगर गुंबदिया खतरा वाले की तब दौड़े बड़ी फिक्र हो जाएगी, बड़ी फिक्र हो जाएगी, अब तो बड़ी खतरनाक मंजिल आ रही है, बड़ी खतरनाक मंजिल आ रही है। तो शैतान जो है आप सोचेंगे ये काफी अजीब बात कह रहे हैं, बोला हम दुनिया का क्यों ना समझे, अपने ही क्यों में लगे रहे और अपने क्यों के तकाजे पर अमल करते रहे, दुनिया का क्यों हम नहीं समझेंगे, हम अपना क्यों कैसे करेंगे।
अरस्तु कैसे बने, इब्ने रुश्द कैसे बनेंगे, बोली सीना कैसे बनेंगे, बरकले कैसे बनेंगे, अगर हम अपना क्यों ना समझें तो दुनिया का क्यों ना समझेंगे, हमें दुनिया डॉक्टर कैसे कहेगी, हमें टैक्स साइंटिस्ट कैसे कहेंगे, यानी ये मुकामात हमारे छूट रहे हैं। मैं कहूँ सुनो, ठीक है, दुनिया का क्यों समझ कर लोग क्या बने वो भी देख लो, और अपना क्यों समझ कर लोग क्या बने वो भी देख लो। दुनिया का क्यों समझ करके बुकरात तो सुकरात बने, और अपना क्यों समझ करके बायजीद गुस्तामी बने, जनरल बगदादी बने, बौसे जिलानी बने, वाजे अजमेरी बने, दाता गंज बख्श बने, अरे अपना क्यों समझने वाले इतना आ गए कि दुनिया का क्यों समझने वाले पीछे दौड़ रहे, उनके नक्शे कदम के पीछे दौड़ रहे, अपना क्यों समझने वाले कहां से कहां, अपना क्यों समझ कर देखो तुम्हें सिर्फ इसलिए पैदा किया। अच्छा देखो, हम तो नहीं समझना चाहते अपना क्यों, मगर खुदा की मेहरबानी देखो, खुदा की वो खुद ही समझा रहा है, वो खुद ही समझा रहा है कि हमने तुम्हें क्यों पैदा किया। और बस सही बात है, हम कहें कि हमें क्यों पैदा किया गया, ये इतनी पक्की बात नहीं है, जितना बनाने वाला कह दे कि हमें नहीं क्यों पैदा किया, बनाने वाला कह दे ये माइक इसलिए बनाया है किसी बनाने वाले से पूछो, ये गिलास किस लिए बनाया है किसी बनाने वाले से पूछो, वो सही बताएगा, तो जो वो बनाने वाला बताए उसको उसी में इस्तेमाल करो। गिलास किस लिए है, पानी पीने के लिए, तो क्या इसमें थूकोगे, नहीं थूकोगे। और वो वरदान किस लिए है, सलक्ची, थूकने के लिए, जब से पानी पियोगे। क्या समझे कि जो चीज जिस काम के लिए बनाई जाती है उससे वही काम लेना चाहिए, वही काम लेना चाहिए ना। अब अगर कोई गिलास में थूके वो गलदार में पानी पी तो हराम तो आप नहीं कहेंगे ना, बिल्कुल मुरादाबाद का नया वो गलदार या हो नया हो उसको इस्तेमाल ना हो उससे पानी नजीस तो नहीं होगा, नहीं होगा ना। मगर क्या कोई पिएगा, कोई पिएगा, हालांकि दोस्तों गलदार को पानी पीने के लिए इंसान ने बनाया, थूकने के लिए इंसान ने बनाया, और गिलास को पानी पीने के लिए इंसान ने बनाया, इंसान किसे बना दे और ये कहते हैं इस काम के लिए तुम उसके सिवा उसे दूसरा काम ना लो, और खुदा बनाया और कहते इसलिए फिर तुम दूसरे काम में लगा दो। मां फलक जिन्न और इंसान हमने जिनों को और इंसानों को सिर्फ अपनी इबादत के लिए, हमने क्यों क्यों करने के लिए पैदा किया, क्यों क्यों करने के लिए हम तो बकरात सुकरात बनाने के लिए पैदा किया, अपनी इबादत के लिए पैदा किया, इबादत के सिवा कोई दूसरा काम तुम्हारा है ही नहीं। मैं खलकुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, पैदा करने वाला बता कि तुम्हें हमने सिर्फ अपनी इबादत के लिए बनाया। कहीं आप ये ना सोचने लगे अरे ये तो बड़ी मुश्किल हो गई, बड़ी मुश्किल हो गई, सिर्फ इबादत के लिए, सिर्फ अब जाके मस्जिद में बैठ गए, अब तस्बीह चला गए, नफले पर ना, तो हमारे घर को कौन देखे, हमारे बच्चों की निगरानी कौन करे, हमारी तिजारत। दोस्तों असल में किस्सा ये है कि हमने इबादत का मफहूम नाकिस समझा, हम यही समझते हैं कि पांच वक्त की नमाज पढ़ लेना यही इबादत, महीने में 30 दिन का रोजा रख लेना यही इबादत, जिंदगी में एक हज कर लेना यही इबादत, साल में ज़कात निकाल लेना ये सब अजीम इबादत, ये सब फर्ज़े आए इनके बाद होने में शक नहीं, मगर यही इबादत, यही इबादत नहीं, मोमिन की जिंदगी का हर लम्हा इबादत, इसका चलना फिरना इबादत, इसका उठना बैठना इबादत, इसका हंसना मुस्कुराना इबादत, बच्चों में रहना इबादत, बीवी का हक अदा करना इबादत, माँ बाप की खिदमत करना इबादत, तिजारत करना इबादत, ज़िराअत करना इबादत, रिश्ते हलाल के लिए कोशिश करना मेहनत करना इबादत, मगर शर्त ये है जो कुछ करो खुदा और रसूल के बनाए हुए कानून की रोशनी में, खुदा और रसूल के बनाए हुए कानून की रोशनी में चलोगे तो चलना इबादत, बैठोगे तो बैठना इबादत, तिजारत करोगे तो तिजारत इबादत, नारा है कुछ करना, नारा है
دوستو نیت کا معاملہ ہے جس چیز کو چاہو عبادت بنا لو اچھی نیت سے جس چیز کو چاہو عبادت بنا لو غفلت جو ہے تمہیں عبادت سے دور کر دیتی ہے مگر اسلام یہ چاہتا ہے کہ 24 گھنٹے تم عابد رہو یہ وہ دین نہیں ہے جو صرف عبادت گاہوں میں رہتا کہ وہیں رہے تو اب تم مسلمان نہیں مسجد میں بھی مسلمان بازار میں بھی مسلمان گھر میں بھی مسلمان تجارت گاہ میں بھی مسلمان تمہیں ایک پل کے لیے چھٹی نہیں ہے ایک پل کے لیے فرصت نہیں ہے کہ مسجد میں آ کے مسلمان بنو بعد میں آزاد ہو جاؤ یہ سب کچھ نہیں ہے ہر جگہ تمہیں مسلمان بن کے رہنا ہے ہر جگہ مسلمان بن کے رہنا ہے یعنی اللہ اور رسول کے قانون کو نہیں توڑ سکتے قانون کی روشنی میں تمہاری زندگی کا ہر لمحہ عبادت ہے دیکھو نیت کی بات ہے آپ نماز پڑھ لیں بیٹھ کر مغرب کی نماز پڑھ مغرب کی نماز پڑھنے کے بعد پھر آپ عشاء کا اہتمام شروع کر دیں کہ عشاء کی نماز چھوٹنے نہ پائے مطلب یہ ہے اس کو انتظار صلاۃ کہتے ہیں سب انتظار کا معنی نہیں کہ ایک جگہ بیٹھ کے آپ انتظار کریں غافل نہ رہیں عشاء کی نماز پڑھ لیا پڑھنے کے بعد پھر آپ نے اہتمام شروع کیا کہ فجر چھوٹنے نہ پائے فجر کا وقت آیا پھر آپ نے پھر اہتمام کیا ظہر چھوٹنے نہ پائے کسی بھی کام میں لگے ہیں مگر نماز کی طرف دھیان لگا ہوا ظہر کے وقت پھر عصر کا خیال آ گیا عصر کے وقت پھر مغرب کا خیال آ گیا مغرب کے وقت پھر عشاء کا خیال اسی طرح اگر خیال آپ کا آتا رہا تو آپ تو 5 ہی پڑھیں گے مگر وہاں دفتر حسنات میں لکھا جائے گا یہ 24 گھنٹے نماز پڑھو انتظار والی نماز بڑی دلچسپ ہے غروب وقت کے بھی ہے غروب کے وقت بھی ہے زوال کے وقت بھی ہے اس کا کوئی وقت نہیں انتظار والی نماز جو ہے وہ بڑی عجیب و غریب ہے ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں رات دکھلائے کسی رہنم منزل میں پھر نیت کرنے میں کیا جاتا ہے نیت کرنے میں کیا جاتا ہے یہ بھی تمہیں کرنا گزرتا ہے مجھے تو ایک بزرگ کا قصہ یاد آ گیا ایک مرید لے گئے حضرت چلیے ذرا گھر میں آیا نیا گھر بنایا دیکھ لیجیے گئے حضرت دیکھا بڑی کھڑکیاں بڑے روشن دان پوچھا بیٹا یہ بتاؤ اتنی کھڑکیاں تم نے کیوں بنا رکھی ہیں کہ حضور تاکہ ہوا آئے روشنی آئے ہوا آئے روشنی آئے کہا رہے نادان تم نے یہ نیت کیوں نہیں کر لی تاکہ اذان کی آواز آئے تاکہ اذان کی آواز آئے ارے تو اگر یہ نیت کرتا تو کیا ہوا نہ آتی کیا روشنی نہ آتی ارے جسے آگا منزل ہی نہیں دوستو نیت کا معاملہ ایسا ہے کہ خدا تو صرف نیتوں پر دے رہا ہمیں نیت کرنا بھی مشکل لگ رہا ہے نیتوں پر ہم تو مائل کا کام ہے کوئی سائل ہی نہیں راہ دکھلائے کسے رہ رہے منزل ہی نہیں رحمت خدا بہار نمی جو جگ بہانہ بھی اللہ کی رحمت دولت نہیں چاہتی بہانہ چاہتی وہ بھی چاہتی تھی وہ رعوفم کی لباس ہے اپنے بندوں بڑا مہربان ہے بخشنے کا بہانہ چاہتا ہے کیسے اپنے بندے کو بخش دے کیسے اپنے رسول کے چاہنے والے کو بخش دے کیسے اپنے رسول کی امتی کو بخش دے بہانہ میں بنی اسرائیل کے دور کے واقعات کے سامنے رکھوں ایک شخص بڑا ظالم 99 انسانوں کا قاتل اس کے پاس دل میں خیال ہے چلو توبہ کر رہے ہیں تو سوچا فلاں بزرگ ہیں اس مشہور تھے کوئی ان کے پاس جائیں توبہ کر لیں وہاں جب پہنچے تو بزرگ صاحب کیا حال چیز ہو رہی تھی تو میں 99 انسانوں کا قاتل ہوں تو انہوں نے کہا تیری تو توبہ قبول ہی نہیں تو بڑا ظالم ہے اس نے کہا میری توبہ قبول نہیں ہوگی کل نہیں ہوگی کل ایک اور تھے ان کو بھی ساتھ مگر پھر بعد میں خیال آئے کہ بڑی غلطی بڑھ گئی ایک ببال اور سر پر آ گیا تو کسی نے مشورہ دیا اچھا ایسا کہ پلان آ جا وہ توبہ کرا دے اب وہ اپنے گھر سے چلا چلا ابھی راستے ہی میں تھا کہ روح نکالی روح نکالنی گئی
عذاب کے فرشتے بھی آئے رحمت کے بھی فرشتے آئے رحمت کے فرشتوں کو کہنا ہے اے اللہ تیری راہ میں قدم نکال چکا ہے یہ رحمت کا مستحق ہے اور عذاب کے فرشتے کہتے ہیں اے اللہ نکال تو چکا تھا مگر ابھی توبہ نہیں کی یہ عذاب کا مستحق ہے اب تو دونوں فرشتوں میں اپنے اپنے حساب سے گفتگو ہوئی تو خدا نے کہا ایسا کرو توبہ کی منزل سے نہ ہو اس کے گھر سے نہ ہو قریب کس کے یہ توبہ کی منزل کے قریب ہے یا اپنے گھر سے قریب ہے تو ایک طرف سے رحمت کے فرشتے چلے گئے ایک طرف سے عذاب کے فرشتے چلے گئے اتفاق سے بالکل بیچوں بیچ میں تھا اب ادھر کے فرشتے بھی آ رہے ہیں ادھر کے فرشتے آ رہے ہیں ادھر رحمت خدا بندی زمین کو حکم دیتی ہے میرا بندہ بڑی امید لے کے نکلا ہے اس کو توبہ کی منزل کے قریب کر دے رحمت حق بہانہ می جو ہے بہانہ می جو اور میدان قیامت میں بھی دو واقعے پیش آئیں دو واقعے پیش آئیں گے اور وہ ایک تو یہ مختصر واقعہ نگاہی نہیں کرتا وہ مختصر سے انداز میں عرض کر دوں ایک صاحب کو ایک نیکی کی کمی دو مہلت مانگی ہوتی دیر لاکھ مجھے مہلت دے دے دوستوں سے کچھ حاصل کر بڑے دوست بنا رکھے تھے نا ایک نیکی کمی ان کو مہلت دے دی جب دے دی گئی وہ ہر طرف دوڑتے تھے نہ ماں پہچان رہی نہ باپ پہچان رہا نہ بھائی پہچان رہے نہ دوست کہاں کا دوست ہو گیا کہاں کہیں میرا بیٹا ہو گیا کہاں کہیں میرا بھائی ہو گیا سب ایسا نفسی نفسی میں ہے کہ کوئی کسی کی فکر نہیں کر رہا ہے اب یہ پریشان ایک نیکی نہیں ملتی اللہ اپنی شان قریبی دکھانا چاہتا ہے اسے ایک نیکی نہیں مل رہی ہے اسی میں ایک دوست اسے ملا جس سے اس نے محبت اور دوستی کی تھی خالصاً لوجہ اللہ اللہ اور رسول کی خوشی کے لیے دوستی کسی تیسری دینی مقصد کے لیے نہیں جب اس کے پاس پہنچے کہا دوست تو پریشان کہا مجھے ایک نیکی نہیں کبھی نہیں مل رہی کہیں تو کہتا دوست یہ بھی عجیب اتفاق ہے میرے پاس ایک ہی نیکی میرے پاس ایک ہی نیکی جب تجھے ایک نیکی نہیں مل رہی تو مجھے کیا ملے گی تو لے یہ ایک نیکی تو ہی لے کم سے کم تیری تو رجا کو کم سے کم تیری میرا تو حال خراب ہی ہے لے ایک نیکی تو ہی لے لے کم سے کم تیری تو نجات ہو جائے ایک بندے کے اندر دوسرے بندے کی نجات کا تصور آیا رحمت خداوندی کا فرشتو جب بندہ اتنا بندہ نواز ہے تو میں تو سب سے بڑا بندہ نواز ہوں جنتی میں جائے جنت میں جائے بہانہ بھی جو ہے اور دوسرا واقعہ میدان قیامت یہ آئے گا دو انسانوں کو ہوگا جاؤ جہنم تو اس میں ایک بہت تیزی سے دوڑتا ہوا جا رہا دوڑتا ہوا جیسے کوئی جنت میں جا رہا جہنم کی طرف ایسا تیزی سے جا رہا جیسے جنت میں جا رہا اور دوسرا جو ہے چلتا توڑ کے دیکھتا تو ایک کا معاملہ یہ حکمت ظاہر کرنے کے لیے پتا نہیں فرشتوں کو بھیجا اے فرشتوں جا کے پوچھو دوڑتا کیوں میں جہنم میں جاتا ہے نا اتنی جلدی کیا اور اس کے بعد اس سے ذرا پوچھو یہ رک رک کے پیچھے کیا دیکھتا فرشتوں پر خدا اپنی حکمت ظاہر کرنا چاہتا فرشتے جب آگے والے سے پوچھتے تو کہا اے فرشتو میں وہ بد نصیب انسان ہوں جس نے دنیا میں خدا کا کوئی حکم نہیں مانا اب یہ خدا نے آخری حکم دیا ہے اب اس کو جلدی پورا کرنا ہے اب اس کی آخری حکم دیا ہے اب اس کے بعد وہ کوئی دوسرا حکم نہیں دے گا اس لیے میں تیزی کر رہا ہوں کہ اس حکم کی تعمیر میں تاخیر نہ ہو اس حکم کی تعمیر میں تاخیر نہ ہو اس کے بعد جناب والا وہ تو فرشتوں سے یہ کہا اور اس نے کیا کہا کہ تم کیوں آہستہ جاتے ہو مڑ مڑ کے کیا نہیں مڑ مڑ کے دیکھتا ہوں کہ خدا کی رحمت بلا تو نہیں رہی ایک کے دل میں رحمت کا خیال آیا اور ایک کے دل میں تعمیر حکم کا خیال آیا خدا کی رحمت کا دونوں سے بہت جلد پہ رحمت بہانہ بھی جو ہے تو دوست کو نیت کرنے میں کیا جاتا ہے نیت سے آپ کا ہر عمل عبادت
کہ نیت سے ہر عمل عبادت. حضرت مختوم سلطان سید اشرف جہانگیر سمنانی نے اپنے ملفوظات میں بنی اسرائیلی کے دور کے ایک قصہ ایک واقعہ لکھا کہ ایک بزرگ نے ایک صاحب کو دیا کھانا اور کہا دریا کے اس کنارے گھسا فقیر رہتا اس کو جا کر دے آؤ. کہا حضور دریا میں ہم جائیں گے کیسے, کشتی تو ہے نہیں. کافی کہہ گئے نا کہ میں ایک ایسے فقیر کے پاس سے آیا ہوں جو آج تک اپنی زندگی کے قریب گیا ہی نہیں. تو یہ تو قریب رہنے والے نہیں جانتے تھے کہ حضرت صاحب اولاد تو سمجھ نہیں آئے بول کیا رہے. مگر اب فقیروں کی بات انہوں نے جا کے بڑی دہرا دیا کہ میں ایسے فقیر کے پاس سے آیا ہوں جو آج تک اپنی بیوی کے قریب نہیں ہے. دریا نے راستہ دیا آپ چلے گئے, پھر دریا برابر ہو گیا. وہاں جو صاحب تھے ان کے سامنے کھانا رکھا انہوں نے سب کھا لیا بالکل بریڈ صاحب. اس کے بعد کہا حضرات واپس کیسے جائیں گے؟ کہا جا کے کہنا میں ایسے فقیر کے پاس سے آیا جس نے آج تک ایک لقمہ بھی نہیں کھایا اور میرے ہی سامنے پوری بریڈ صاحب دی. بڑا مشکل معاملہ, میرے ہی سامنے بریڈ صاحب دیا کہ ایک لقمہ بھی نہیں کھایا. پھر جناب والا وہاں سے وہ آئے انہوں نے وہی کہہ دیا جو بات کہی راستہ مل گیا پھر چل گیا. مگر پہلے حضرت جو تھے بے تکلفی تھی کہا حضور نہ آپ کی بات سمجھ میں آئی نہ ان کی بات سمجھ میں آئی. آپ نے کہا میں بیوی کے پاس نہیں گیا تو صاحب اولاد کیسے, اور اس نے کہا میں جب کچھ بھی نہیں گیا میرے ہی سامنے کھایا, اگر اندر جا کے کھا لیتا تو یقین بھی کر لیتا میرے ہی سامنے کھا. تو نہیں جانتا, تو نہیں جانتا ہم فقیروں کی بولی ان کی اصطلاحوں کو نہیں جانتا. دیکھو اگر میں اپنی بیوی کے پاس گیا تو اپنے نفس کی خواہش کی تکمیل کے لیے نہیں گیا, اللہ کے رسول کی سنت ادا کرنے کے لیے, اللہ کے رسول کی سنت ادا کرنے کے لیے گیا. اور اس نے اگر کوئی لقمہ اٹھایا تو اس نے نفس کو موٹا کرنے کے لیے نہیں, عبادت کی طاقت بدل میں رہے اس لیے لقمہ اٹھایا, تو اس کا لقمہ اٹھانا بھی عبادت, میرا بیوی کے پاس جانا بھی عبادت. ہم تمہاری کا کرم ہے کوئی سائل بھی نہیں منزل ہی نہیں. تو دوستو ہماری زندگی کیوں کیوں کرنے سے نہیں بنتی, بلکہ ہماری زندگی اللہ کے رسول کی اطاعت ان کی محبت ان کی اتباع سے بنتی ہے. رب تبارک و تعالیٰ ہمیں سچا پکا مسلمان بنائے, سنت اور جماعت کے راستے پر اور اپنے رسول کی محبت کا مدینہ ہمارے سینے کو بنا دے. بارک و تعالیٰ سلام و سلام کی بات کر
salatu wassalamu alayka wa ala alika wa ashabika wa azwajika wa ala ma ummatika wa awliyai millatika wa sallallahu alayhi wa sallam ya rasulullah allahumma salli ala sayyidina muhammad wa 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 اللهم اطفئنا البلاء والوباء بحفظ عبادك المقربين من الانبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والاقدار والمقدرين. اللهم لا يكلف يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. No!